ऑलरेडी लगा हुआ टेंट मैं आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ और वेलकम करना चाहता हूँ कि आज की हमारी ये नशस्त एक एहतजाज है, उसमें ख़ुसूसी तौर पर हब के मसाइल हैं और ये मसाइल वक्तन फ़वक्तन चले आ रहे हैं। हमने सिविल सोसाइटी को 2015 में ऑर्गेनाइज़ किया, उस वक्त भी कोई 11 नुकाती एजेंडा था हमारा और उस वक्त पूरे रसबिला के हवाले से एक ऑर्गेनाइजेशन थी। अब चूँकि डिस्ट्रिक्ट हब अलग हो गया है तो हब के मसाइल जो है ना थोड़ा सा मुख्तलिफ हैं। जिस तरह के पहले की पोजीशन थी उससे मुख्तलिफ है। तो जब से हब डिस्ट्रिक्ट बना है उस वक्त से एक खलबली सी मची हुई है इस खित्ते में और इसमें मसाइल तो अपनी जगह, बल्कि हमारे लोगों को एक दीवार से लगाने वाली बात महसूस हो रही है कि एक वोट का तकाजा किया जा रहा है कि जी वोट का मसला है जिसकी वजह से हम आपके उन मसाइल को एड्रेस नहीं कर सकते। वाज़ह चुका है, हमने बहुत सारी नशिस्त रखी और अपने हालात और वाक़यात से आगाह करते चले आ रहे हैं, बट यहाँ कहते हैं कि किसी को जू तक नहीं लेंगे, ये हालात हो रहे हैं। हमने जो बुनियादी मसाइल एड्रेस किए थे सरजमीन के हवाले से कि जहाँ रसमेला और हब अलग होने के बाद वो मसाइल बदलते पेचीदगी की तरफ बढ़ रहे हैं, हल की तरफ कोई एक कदम भी हमें महसूस नहीं हो रहा है। मसलन हब और रसमेला की सरजमीन, ये ज़मीन मकामी कबाइल को तंग होती जा रही है। बंदोबस्त से लेकर आज तक जितनी भी ज़मीनें परिवर्तन गवर्नमेंट और महकमा जंगलात के नाम पर रजिस्टर्ड हुई, ये यहाँ के मकामी कबाइल की कौमियाई गई ज़मीनें हैं। ये किसी भी वक्त मकामी कबाइल के तसर्रुफ में लाने के लिए उनको महफूज किया गया, बट आज उनको ये ज़मीन इसलिए तंग की जा रही है कि जी ये ज़मीन प्रोडक्शन गवर्नमेंट के खाते की, ये जंगलात के खाते की है। फिर यहाँ से कोयटा से दो चीज़ें एक बड़े उलूट पर चल रही हैं, माइंस लीज पॉलिसी और लैंड लीज पॉलिसी। लैंड लीज पॉलिसी के तहत ये एग्रीकल्चर लैंड्स को लीज किया जा रहा है और माइंस लीज के बुनियाद पे वो भी मैदान प्रोविंशियल गवर्नमेंट के खाते में उनको भी लीज किया जा रहा है। बट यहाँ के मकामी कबाइल के किसी भी फर्द जिनका हक है, लैंड लीज पॉलिसी हो चाहे माइन लीज पॉलिसी हो, उसमें यह है कानून इस तरह बताते हैं कि मकामी कबाइल के बगैर किसी और को लीज नहीं हो सकती है। बट यहाँ कहानी कुछ मुख्तलिफ नज़र आ रही है। मकामी कबाइल को नज़रअंदाज करके कहीं बैरूनी कुव्वतें उसमें मुलव्वस हैं जो इन अराज़ियात और माइंस को अपने नाम पर लीज करवा रही हैं। हम इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं कि ये हमारा कानूनी और आईनी हक है। हम कोई अपना एहसान नहीं मांगते किसी से, बल्कि हम अपना कानूनी और आईनी हक को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहते हैं। ये हम मुतालबा करना चाहते हैं कि ये लैंड लीज पॉलिसी और माइन पॉलिसी की बुनियाद पे जो कवानीन है उसके मुताबिक इस पर काम किया जाए। दूसरी बात यह है कि जंगलात और जंगली हयात, जंगलात को जितनी बेदर्दी से काटा जा रहा है और लकड़ी शबनम कार्बन तस्सीर हो रही है, उसमें अगर जंगलात का कानून पढ़ा जाए तो उसमें यह है कि एक दरख्त को भी काटने की इजाज़त नहीं है। यहाँ तो सैकड़ों दरख्त रोज़ाना कट रहे हैं और उसमें ऐसे अनासर मुलव्वस हैं कि इनको काबू करना किसी के बस की बात नहीं है। लिहाजा हमारा ये मुतालबा है कि ये जो कानून कायदा है जिसके मुताबिक ये हमारे असासा जात है जंगलात,
جس میں چرند پرند کی زندگی قائم ہے. لوگ جنگلات میں آباد لوگوں کے دیہاتی لوگوں کے یہ مال مویشی کے چراغاں کے طور پر استعمال ہوتی ہے. اور دوسری بات سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ یہ ماحولیاتی آلودگی کا سب سے بنیادی اور اہم جزو ہے جس کو بے دردی سے کاٹا جا رہا ہے. اور یہ ہمارے مفادات کو غلط طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے بلکہ ہمارے خلاف جا رہا ہے. لہٰذا ہمارا خلاف ہوگا کہ جنگلات کی کٹائی کو روکا جائے. اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو جب سے یہ ڈسٹرکٹ ہب کو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس کی انتظامیہ کو باقاعدہ جس طرح ایس پی ہے, ڈپٹی کمشنر ہے, اے ڈی سی ہے وغیرہ دیگر ڈپارٹمنٹ کے جو ہیڈز ہیں ان کو یہاں تعینات کیا جا رہا ہے. تو اگر اس کو دیکھا جائے تو اس میں افسر تو افسر بلکہ اس کا ڈرائیور چوکیدار چپراسی وہ بھی باہر سے آ رہا ہے. بھائی یہ ڈسٹرکٹ بنا تھا کسی قانون آئین اور اس حساب سے بنا تھا. اس سرزمین کے لوگوں کے مفادات کے بنیاد پہ بنایا گیا تھا یا ڈسٹرکٹ میں ریوڑیاں بانٹنے کے لیے بنایا گیا تھا. ابھی پانی کا وقت ہے, اتنا ڈیم بھرا ہوا ہے, ہر کینال بنی ہوئی ہے, پینے کے لیے پانی کے لیے لوگ ترستے ہیں. کسی کو ایک ٹینکرز کے ذریعے پانی اتنا مہنگا کر دیا گیا ہے, اس میں ایسے ادارسر ملوث ہے کہ پی ایچ ای کے 3 ہائیڈرنٹس لگے ہوئے ہیں, وہاں سے پانی جو ہے نا فروخت کیا جا رہا ہے. ایریگیشن کینال جس کی ذمہ داری ہے کہ وہ پانی پی ایچ ای کو دے تو اس نے بھی وہاں ہائیڈرنٹ لگا کے سینکڑوں ٹینکر روزانہ لوڈ ہو رہے ہیں. اسی طریقے سے عام آدمی جو کسی نہ کسی سرپرستی کے ساتھ چلتے ہیں, بیٹھتے ہیں, اٹھتے ہیں, انہوں نے بھی وہاں جو ہے نا اپنے حساب لگا رکھے ہیں کہ ٹینکر کے بغیر پانی ادھر آئے گا نہیں. ہم نے گزشتہ اتوار گھوم پھر کے سارے علاقے کا جائزہ لیا اور پانی کا جائزہ لیا. یہ ساری چیزیں ہم نے نوٹ کی. حتیٰ کہ ہم نے ایک پٹیشن ہائی کورٹ میں لگائی ہے کہ جی یہ پانی کس طرح جو ہے نا لوگوں کو نہیں دیا جا رہا ہے. تو ہائی کورٹ نے نوٹس جاری کیا ڈپٹی کمشنر کو کہ آپ جائزہ رپورٹ بنا کے ہمیں جمع کرائیں. انہوں نے ساری چیزوں کے پوائنٹ آؤٹ کیے. اے ڈی سی نے سارے علاقوں کی جو ہے نا وہ نشاندہی کی ہے کہ یہ یہاں تو ٹینکر کے بغیر کوئی گزارا ہی نہیں ہے, کوئی کنیکشن نہیں ہے, پانی کہیں بھی نہیں آ رہا ہے. ابھی لوگ جو ہے نا مجبور ہیں اس گرمی تپتی دھوپ میں پانی ٹینکر کے ذریعے خریدنے کے لیے. ہم نے پرسوں اے ڈی سی سے بھی ملاقات کی کہ جناب یہ ہائی کورٹ کے آرڈر کی روشنی میں یہ پانی کا تو کم از کم یہ حساب کتاب برابر کیا جائے. تو وہ انہوں نے ایکشن اپنے طور پر لے رکھا ہے. بٹ ہم نہیں سمجھتے کہ جب تک ہم خاموش رہیں گے تو وہ انتظامیہ بھی خاموش رہے گی. ہمیں جو ہے نا کم از کم وہ آواز نکالنے کی ضرورت ہے. اور ہمارے پاس کوئی اعلیٰ کار نہیں ہے. ہم نے سول سوسائٹی کی بنیاد بھی آئین اور قانونی مفادات کو تحفظ دینے کے لیے اس کی ابتدا رکھی تھی 2015 میں. اس وقت سے ہم یہ چیزیں ہیں, لیکن آج تک ان پہ چونکہ عوامی پریشر کم ہے اور عدالتوں کے احکامات جو ہے نا وہی افسران کے اس پہ حساب میں آتا ہے, تو وہ افسران یہ ایک پولیٹیکل اثر رسوخ کے نیچے کام کرتے ہیں. ان کے اپنے کوئی اختیارات نہیں. تو جب تک ہماری آواز ان تک نہیں پہنچے گی, ہماری آواز ہمارے سیاسی نمائندوں تک نہیں پہنچے گی, تب تک کہ ہمارا کوئی بھی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ نادرا ہب, نادرا ہب سول سینٹر ہب میں جب سے منتقل ہوا ہے اس وقت جو ہے نا وہ نادرا اواران بھی اس پہ شامل کر کے یہاں اس کا دفتر قائم کیا گیا. اور اواران کا سارا اسٹاف جو ہے یہاں ٹرانسفر کر کے اس کو قائم کیا گیا. بٹ آج ہم دیکھتے ہیں اواران کا ایک افسر جس کا نام میں واضح کروں گا کہ اس کا نام محمد ایوب ہے, اس نے اتنا بندرباٹ نادرا میں رکھا ہوا ہے کہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اور پورے پاکستان سے جو ہے نا پتہ نہیں کس بنیاد کو وہ شناخت جاری کر رہا ہے. اس کا خاندانی نمبر رجسٹریشن فرض پر جیکب آباد کا ہے, تو اس کے شناخت کارڈ میں جیکب آباد کا نمبر کسی کو کہا جاتا ہے. بٹ یہاں کے دونوں ایڈریس اس میں ڈال کے ان کو دے دیتے ہیں. اس سے کیا ہوا کہ یہ آدمی پرماننٹ آبادی نہیں ہے. وہ آتے ہیں وہاں سے شناخت کارڈ بنا کے چلے جاتے ہیں, وہ آتے ہیں یہاں سے رہائشی سرٹیفکیٹ بنا کے چلے جاتے ہیں. وہ میونسپل کارپوریشن کی میں بات کرتا چلوں,
म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को कोई रिहायशी सर्टिफिकेट जारी करने का कानूनन कोई इख्तियार नहीं है, लेकिन वहाँ से सही आम जो है ना रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट रिहायशी सर्टिफिकेट जारी होते हुए हैं, जबकि ये डिप्टी कमिश्नर के दायरे इख्तियार का मामला है। अभी ये पिछले जो है ना वो 5 साल का जो राउंड चला है, वहाँ से सिलसिला शुरू हुआ और रिहायशी सर्टिफिकेट जारी होते रहे और आदमी है नहीं। अभी जहाँ तक रिहायशी सर्टिफिकेट की बात है, तो आज थोड़ी सी सख्ती की हुई है कि जनाब रिहायशी सर्टिफिकेट पर फिर कोई बेफार्म नहीं बनेगा, कोई शरारत कार्ड नहीं बनेगा, और वहाँ से पॉलिटिकल बुनियादों पर रिहायशी सर्टिफिकेट जारी हो रहे हैं। कोई वेरिफिकेशन नहीं है कि आदमी रहता है या नहीं रहता है, वो कहीं ना किसी तरीके से रिहायशी सर्टिफिकेट बना के वहाँ नागरा फॉर्म के साथ जमा करता है और उसको नागरा कार्ड जारी हो जाता है। और कहना ये है कि जनाब कानून मौजूद है, जब रिहायशी सर्टिफिकेट का कानून मौजूद है, उसमें इख्तियार डिप्टी कमिश्नर का है, तो चेयरमैन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को कोई इख्तियार हासिल नहीं है कि वो रिहायशी सर्टिफिकेट जारी करे। जबकि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का चेयरमैन हो या किसी यूसी का चेयरमैन हो, तो वो सिर्फ और सिर्फ डेथ और बर्थ सर्टिफिकेट जारी कर सकता है अपने अपने एरिया में, लेकिन रिहायशी सर्टिफिकेट किसी भी यूसी या म्यूनसिपल कमेटी या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन नहीं। इसलिए हमारा ये मुतालबा है कि जनाब बंद किया जाए रिहायशी सर्टिफिकेट जारी करना। अभी जहाँ तक ये पहली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन डिस्ट्रिक्ट हब की कायम हुई, पहले तो नस्बला के दायरे था, अब हब के डिस्ट्रिक्ट में ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हब कायम हुआ। अगर इसको गौर से देखा जाए, जो ही ये मरला तय होता है पंचायती इलेक्शन का और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन और मेंबर काउंसिलर हल्फ उठाते हैं, तो हल्फ के बाद जो पहली करारदाद पेश होती है, वो करारदाद कौन पेश करता है? वो एक काउंसलर पेश करता है। अच्छा, वो काउंसलर भी कौन है जो पेश करता है? वो आदमी अगर आप देखेंगे तो उसका जिद्दी पुश्ती कोई ताल्लुक नहीं है। उसने ये करारदाद पेश की कि जी सबसे पहले हमारे काउंसलरों को लोकल सर्टिफिकेट जारी किया जाए, इसकी करारदाद पास की जाए। मैं कहता हूँ कि ये आइन और कानून के मुताबिक की करारदाद है, ये किसी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन या यूनियन काउंसिल के दायरे इख्तियार की करारदाद नहीं हो सकती। ये आइनी और कानूनी इदारे सिर्फ प्रोविंशियल असेंबली और कौमी असेंबली के साथ साथ सेनेट असेंबली के जो है ना ये इख्तियारात है। अभी ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हब को इतना स्टेटस दे दिया गया कि इनका स्टेटस जो है ना वो अपने आप को शुमार करते हैं कि जी हम जैसे प्रोविंशियल गवर्नमेंट या प्रोविंशियल असेंबली या कौमी असेंबली के जो है ना मेंबर बनते हैं। मेरा कहना ये है कि आप अपने कानून को पढ़ो। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का कानून क्या कहता है, लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस क्या कहता है कि आपके काउंसलर के इख्तियारात क्या है, उनकी जिम्मेदारी क्या है। उसकी जिम्मेदारी तो ये बनती है कि वो अपने हल्के में सफाई सुथराई और जो है ना झाड़ू पोंछा का काम करे। सबसे बुनियादी जिम्मेदारी उसकी यही है। वहाँ से फिर आगे जाके अपने इलाके की नुमाइंदगी करे, अपने मसाइल पेश करे, न कि वहाँ जाके जो है ना वो कौमी असेंबली की तरह जो है ना अपनी करारदादें पेश करे। इसीलिए मैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन आपके चेयरमैन से मैं दरख्वास्त करूँगा कि जितने भी काउंसलर मुंतखब हुए हैं सबको 2-2 भंगी दिए जाए झाड़ू के साथ, कि वो जाएं अपने इलाके में सबसे पहले सफाई का काम करें, इसके बाद जाएं आवाम की नुमाइंदगी करें, जो उनका बुनियादी हक है उसकी हद तक बात करें, ना कि सबसे पहले अपने लिए मांगे कि जी मुझे मोटरसाइकिल पे मैं आया हूँ, मेरे पास गाड़ी नहीं है, मैं मोटरसाइकिल पे आया हूँ, मैं पैदल आया हूँ, मेरे पास गाड़ी नहीं है। सबसे पहले तो वो अपने लिए गाड़ी मांग रहा है, दफ्तर मांग रहा है, कुर्सी मांग रहा है, मराहत मांग रहा है, फंड मांग रहा है। भाई ये तो आप इलाके के मसाइल जाकर पेश करो, आप अपने स्टेटस के मुताबिक जो है ना कोई बात करो, काम करो। लिहाजा हमारा ये भी मुतालबा है कि इस तरह के कानून की खिलाफ वर्जी की सूरत में हमारे पास पहले से हमने ऑप्शन दिया हुआ है कि जितने भी मामलात हैं उन सबको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है, और इस वक्त जो है सैकड़ों हमारे बिल ज़ेर समात है।
यही जिसी तरह पानी का मामला है, इसी तरह जंगलात का मामला है, इसी तरह नौकरियाँ सिलसिला चलता आ रहा है और कोई रोकने वाला नहीं है। जिनको हमने वोट दिए, जिनको अपने हमने नुमाइंदा मुकर्रर किया, उनसे पूछने वाले तो कोई है ही नहीं। बट उनको अपनी जिम्मेदारी का कितना एहसास है कि वो क्या अपने वोट को तहफ़्फ़ुज़ देंगे या ये सरजमीन है और सरजमीन पर मौजूद जितने कबाइल हैं उनके हक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ये हमारा उनसे एक सवाल भी है। अभी एक सियासी नुमाइंदा जो काउंसिलर मुंतखब हुआ है, उसने एक बात छेड़ी सोशल मीडिया पे कि जी ये फ़लाँ कबाइल, यानी वो सरजमीन से उनका ताल्लुक़ नहीं है, वो चूँकि 30, 35, 40 साल से यहाँ आबाद हैं, इसलिए इनको लोकल सर्टिफिकेट जारी किया जाए। सबसे पहली बुनियाद बात यह है कि इस सरजमीन पे कोई कबाइल मुंतकिल नहीं हुआ है। कबाइल के 3 भाई अगर कहीं मुश्किल में है तो एक भाई ने यहाँ आके सब बना ली हुई है, कोई कारोबार कर रहा है या कोई नौकरी कर रहा है या कहीं गुजर बसर कर रहा है, तो वो 3 की लोकल सर्टिफिकेट वहाँ की बनी हुई है, एक अपने लिए या आपकी लोकल मांग रहा है। ये कोई दुख नहीं बनता है अगर आप कानून का मुताला करो। यानी कबाइल पूरे बलूचिस्तान में, ये चूँकि बलूचिस्तान एक कबायली सूबा है, तमाम जिलों में कबाइल दर्ज है होम एंड ट्राइबल अफेयर्स डिपार्टमेंट के पास। इसी को अगर मालूमात नहीं है तो वहाँ से वो लिस्ट निकाल के देखे। हर डिस्ट्रिक्ट के कबाइल की लिस्ट वहाँ मौजूद है। उनको कहते हैं जिद्दी पिश्ती कबाइल। ये उनके हुकूक क्या है? सबसे पहले बुनियादी हक वो सरजमीन के साथ जुड़े हुए कबाइल है, ये उनका बनता है, न कि एरू लतू खैरू जो भी आ जाए वो अपना लिस्ट बना के पेश करे और हम यहाँ बंदर बाट देखते रहे और आगे पीछे करते रहे। एक ने तो बिल्कुल यहाँ तक कह दिया कि जी लोकल कमेटी में फिलहाल आदमी हमें कबूल नहीं है। भाई आपका स्टेटस क्या है जो ये आप मुतालबा कर रहे हैं? और सबसे पहले तो वो अपना स्टेटस तो बताए। हालांकि वो जो इस तरह की बात कर रहा है, उसको अगर खाना बदोश का नाम दे दें तो भी गलत नहीं होगा। आप आते हो, आप एतराज नहीं कर सकते हो, आपको एतराज करने का हक हासिल नहीं है। आप खाना बदोश की डेफिनेशन में हमारे पास आपके लिए सब वचन मौजूद है। हमारे जो बुनियादी हकूक है उस पर हम तो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। इसलिए हमारा ये मुतालबा है कि लोकल कमेटी में कोई भी काउंसलर नहीं होना चाहिए, क्योंकि काउंसलर सियासी असूल के साथ आता है। हम बगैर सियासी असूल से जो जिद्दी पुश्ती कबाइल है उनमें मोतबरीन भी हैं, उनमें पढ़े लिखे लोग भी हैं, वो कबाइल की नुमाइंदगी करते हैं। उनका हक बनता है कि वो कमेटी में बैठकर अपने कबाइल के बारे में लोकल सर्टिफिकेट जारी करने का इख्तियार रखते हैं। अभी एक तो अलमिया ये है कि पिछले दिनों ये हफ्ता भी नहीं होता, एक हफ्ते की बात है कि हालांकि हाई कोर्ट ने एक जजमेंट जारी किया है जिसमें लोकल और डोमिसाइल को बड़े अच्छे तरीके से डिस्कस किया हुआ है और कानून भी डोमिसाइल का मौजूद है, लोकल का कोई कानून नहीं है। लोकल कबायली बुनियाद पे है, जो रजिस्टर्ड कबाइल है ये सिर्फ उनका हक है। डोमिसाइल का कानून मौजूद है, सो वो कानून सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कहीं अफगानिस्तान से आता है, कहीं इंडिया से आता है, कहीं बांग्लादेश से आता है, वो यहाँ के बना लेता है या शहरी हासिल करना चाहता है तो वो एप्लीकेशन दे सकता है। उसका एप्लीकेशन को फिर उस हिसाब से देखा जाएगा, नहीं कि एक आदमी नौशकी आए और यहाँ पे आके आबाद हो जाए, कहते हैं कि मैं मुझे लोकल सर्टिफिकेट जारी किया जाए या डोमिसाइल जारी किया जाए। तो इन चीज़ों को हाई कोर्ट ने डोमिसाइल सर्टिफिकेट जारी करने का बलूचिस्तान में बिल्कुल पाबंदी लगा दी। जजमेंट मौजूद है हाई कोर्ट की। लोकल की हद तक उन्होंने कहा कि लोकल जो है कबाइल रजिस्टर्ड है, आप किसी एरू घेरू नथु घेरू को तो नहीं लोकल दे सकते। अगर आप देना चाहते हैं तो आप कानून पास करके वाजे करें, जो अभी तक खामोशी है।
ابھی ہم نے جتنے بھی مسائل اجاگر کیے ہیں اس میں ہم میڈیا کو باقاعدہ اس میں بھی دے رہے ہیں، تو اس میں ہم نے جو مسائل رکھے ہیں، اب شہر میں پینے کا پانی، واٹر کینال سے غیر قانونی ہائیڈرنٹس کا خاتمہ اور ٹینکر مافیا کا خاتمہ، پانی اب اور کٹانی کے عوام کو پانی وافر مقدار میں ان کو پینے کا پانی جاری کیا جائے، نادرا ہب سے غیر قانونی شرابی کاروبار جاری کرنا بند کیا جائے، اور وہ افسران جو اس ناقص کردہ گناہوں میں شامل ہیں ان کو فی الفور یہاں سے ہٹایا جائے، چونکہ ہماری کم از کم 150 کے قریب یہ ایوب نادرا والے کے خلاف کمپلینٹ گئی ہے، بٹ اس کو ایک آدمی ایسا یہاں پاورفل موجود ہے جو گھما پھرا کے نہیں آتا، ہفتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اس کا ٹرانسفر ہوا لورالائی میں، وہاں اس نے جوائن ہی نہیں کیا، یہاں دوبارہ آ کے پھر بیٹھ گیا اپنی کرسی پہ. تو وہ کون ہے جو اس کے پیچھے کس مقصد کے لیے اس کو لا رہا ہے، جو ہمارے اوپر ڈھاکہ ڈالے ہوئے بیٹھا ہوا ہے. اور یہ پرویز مشرف کا دور ہے جب یہ بلدیاتی نظام کو تبدیل کیا گیا تھا، تو اس دوران جو ہے نا ہب سے سینکڑوں لوکل سرٹیفکیٹ جاری ہوئے جن کو دینا ہی نہیں چاہیے تھا. وہ بوگس لوکل سرٹیفکیٹ وہ سینکڑوں کی تعداد میں. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان لوکل سرٹیفکیٹ کی چھان بین کی جائے اور تمام وہ غیر قانونی لوکل سرٹیفکیٹ کو منسوخ کیا جائے. جنگلات کی کٹائی بند کی جائے اور لکڑی کی ترسیب کوئٹہ کراچی بند کی جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے سارے آنکھوں کے سامنے بیروت نالا کو دیکھو، وہاں جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں منشیات بیٹھے ہوئے ہیں، منشیات پی رہے ہیں. خریدار اپنے کے پاس جاتے ہیں تو سرے عام خرید کے لاتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں. تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ جی منشیات کی لالچ کو بند کیا جائے اور ان منشیات پینے والے آدمی کو، بیچنے والے آدمی کو قابو کیا جائے. اچھا حقیقت تو یہ ہے کہ یہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو راؤنڈ اباؤٹ چلتے ہیں کوئٹہ میں، کبھی کراچی میں، کبھی جیکب آباد میں، کبھی جو ہے نا خارم میں، کبھی اواران میں، کبھی خوددار میں. یہ جو ہے نا کوئی راؤنڈ بزنس ہے ان کا، کبھی کہاں کبھی کہاں. لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی ہمیں یہاں سے لوکل سرٹیفکیٹ ملے. تو کسی نے یہ کہہ دیا کہ جی فلاں فلاں قبائل 40-45 سالوں سے رہ رہے ہیں. ہم نے کہا بھائی وہ تو گھوم پھر کے آج آپ دیکھ لیں انصار ہی گئے ہیں. 30 سال میرا یہاں رہائش 30 سال ہے. میں نے 30 سال پہلے جن لوگوں کو یہاں دیکھا آج اس میں سے 10% بھی لوگ نہیں ہیں. پھر یہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، چونکہ فیملی کا کوئی ایک ممبر آتا ہے، پوری فیملی بھی نہیں آتی ہے، نہ ہی پورا قبیلہ یہاں منتقل ہوتا ہے. تو یہ قبالیت کی بنیاد پہ اگر آپ نے بات کرنی ہے تو کم از کم آپ تھوڑا سا قوانین کا بھی مطالعہ کریں. ترقیاتی فنڈز کی جہاں بات ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ چی کے پاس 80 کروڑ روپے کا فنڈ آ گیا لوگوں کو پینے کے پانی کی سہولت فراہم کرنے کے لیے، اور وہاں لائنیں بچھا کر لوگوں کو پانی پہنچانے کے لیے. میرا اندازہ یہ ہے کہ کوئی ایک اسکیم بھی پائیداری تک نہیں پہنچی اور فنڈ ختم ہو گئے، اور یہ لڑائی جھگڑا تھانوں اور عدالتوں تک پہنچی. بٹ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوا. سب نے اپنی جیبیں بھری. کس نے؟ وہ تو ایف آئی اے کا باقاعدہ وہ کہتے ہیں کہ ریکارڈ اٹھا کے لے گئے، وہ انکوائری ہو رہی ہے. ابھی ہم تو چاہتے ہیں کہ جی ہمیں آپ پانی مہیا کرو، آپ پیسے جدھر بھی لے جاتے ہو ہمارا جو فنڈ آیا ہے وہ کم از کم ہمارے سامنے تو خرچ تو کرو. ہب میں آپ دیکھیں کہ امن و امان کی صورتحال انتہائی مخدوش ہے. کوئی آدمی کبھی موبائل کبھی بٹوا جیب میں رکھ کے پیدل نہیں گھوم سکتا، موٹر سائیکل پہ مغرب کے بعد نہیں جا سکتا. چیکو باغ اس میں مشہور ہے. کراچی کی رپورٹ ہے کہ کراچی سے جتنے بھی موٹر سائیکلیں اور کاریں چھینی جاتی ہیں وہاں جو ہے نا پارٹس کر کے وہ پارٹس کی شکل میں لوڈ ہو کے کہیں مختلف علاقوں میں بھیجی جاتی ہیں اور بیچی جاتی ہیں. تو ہمارا مطالبہ یہ رہے گا کہ جناب امن و امان تب قائم ہوگا جب سارے کرائم کو آپ کنٹرول کرو گے.
اسی طریقے سے آپ شہر میں دیکھیں گے تو سبزی فروٹ مارکیٹ بنی ہوئی ہے، بٹ پورے شہر میں کوئی جگہ خالی نہیں ہے جہاں تجاوزات نہ ہوں اور سبزی اور پھل والے ریڑھی لگا کر نہ کھڑے ہوں. پیدل چلنے کے لیے بھی آدمی کے لیے مشکلات ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ رکشے دیکھیں، اس کا بھی کوئی ٹریفک کا سسٹم نہیں ہے. وہ جہاں سے جدھر سے کھڑا ہو جائے مرضی ہے، روڈ بند کرے بند کرے، اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پولیس کے پاس کہتے ہیں نفری نہیں ہے. ارے بھائی نفری نہیں ہے تو ہمارے کتنے سینکڑوں لوگ جو ہے نا وہ بیچارے باہر کر رہے ہیں، نوکریاں کر رہے ہیں 10-12 سالوں سے. آپ اس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے وہ بھی یہاں لا سکتے ہیں. ابھی ایک اہم مسئلہ ابھی تھوڑے ہی دنوں میں سامنے آیا ہے. گڈانی شہر میں یعنی کتنے ہماری پوری زندگی اس سے بھری ہوئی ہے کہ ہماری زندگی میں ایسے وہاں رہائشی لوگ ہیں جنہوں نے وہاں کھوکھے دکانیں لگا رکھی ہیں، کاروبار کر رہے ہیں. ان کو محکمہ سیاحت کی طرف سے نوٹس آیا ہے کہ آپ یہ جگہ خالی کریں. یہ محکمہ سیاحت کو الاٹ ہوئی ہے، یعنی محکمہ سیاحت کو تو الاٹ ہوتی ہے. آبادی دے باشندگان جن کے قبضہ تصرف میں اراضی ہے ان کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ جس ٹکڑے کو آباد ہے وہ ٹکڑا اس کو الاٹ کیے گئے. آپ دائیں بائیں دیکھیں گے ہزاروں ایکڑ زمین خالی ہے سیاحت کے لیے. آپ اور کر سکتے ہیں بٹ نہیں، ان کو بے دخلی کا خطرہ ہے. کس لیے بے دخل کروں ان کو کہ یہاں جو ہے نا وہ ایسا ایک سلسلہ قائم ہوگا کہ باہر سے لوگ چڈیاں پہن کے آئیں گے اور سیر و سیاحت کریں گے. یہاں کے بھوک پڑے تو مرنے دو، ان کو آنے دو کہ تاکہ وہ سیر و سیاحت کریں اور جو ہے چلتے پھریں اور پیسے جو ہے افسران کماتے پھریں. لہٰذا ہم چاہیں گے کہ محکمہ سیاحت اپنا نوٹس واپس کرے اور جو جتی پشتی لوگ آباد ہیں ان کو اس جگہ کا مالک بنائے. ابھی ایک اہم ایشو جو بندوبست کا عملہ یا لسبیلا اور ہب میں ٹھہرایا گیا ہے، یہ رپورٹس ہیں کہ ان کا کام کیا ہے. وہ کام یہ کرتے ہیں کہ حالانکہ ان کو جو نوٹیفکیشن دیا گیا ہے کہ وہ جو پرانا ریکارڈ ہے آپ نے اس کو ریویو کرنا ہے، اس کی تجدید کرنی ہے. وہ پھٹ گیا ہے، پرانا ہو گیا ہے، اس کو نیا بنانا ہے. یہ کیا کرتے ہیں، اس کی آڑ میں جو ہے نا لوگوں کو اپروچ کرتے ہیں کہ جی آپ 100 ایکڑ زمین ہے، آپ کے نام پہ ہم جو ہے نا وہ بندوبست میں لے آتے ہیں، 50 ایکڑ آپ کے 50 ہمارے. یعنی یہ کاروبار انہوں نے شروع کیا ہے اور لوگ ہمیں بتاتے ہیں آ کے کہ ہم کیا کریں. اور یہ ہو بھی چکا ہے اور اس طرح یہ کام چل بھی رہا ہے. اچھا کیا یہ ہمارے سرپرستوں کو یہ چیز نظر نہیں آ رہی ہے؟ وہ ہمارے حقوق سے بالکل ناواقف ہیں کہ یہ ہمارے حقوق کے ساتھ جو ہے نا غضب ہو رہا ہے. ان کی روک تھام کیوں نہیں کرتے؟ یعنی یہ جو سلسلہ اگر یہ جتنے بھی میں نے حالات اور واقعات آپ کو بتائے ہیں، اگر ہم اسی طرح چپ رہے تو ہمارے لیے یہاں کچھ نہیں ہے. پھر آپ سمجھ جاؤ کہ کون آئے گا. جس طرح کراچی کا جو حشر نشر ہوا ہے، ہمارا اس سے بھی بدتر حشر نشر ہوگا. ہمارا کوئی حق کا تحفظ نہیں ہے. ہماری نسلیں تو بالکل آئندہ جو ہے نا مٹ کر صفحہ حصے سے اٹھ جائیں گی. ان کو یہاں جگہ نہیں ملے گی، نہ رہنے کے لیے نہ کمانے کے لیے. ابھی نوکریوں کی حالت یہ ہے کہ آئے روز جتنی بھی پوسٹیں خالی ہیں وہ ہمارا آدمی بالکل ایڈجسٹ نہیں ہو رہا ہے. چوکیدار چپڑا سے لے کر ڈرائیور سے لے کر جتنی بھی پوسٹیں ہیں، چاہے اوپر کی ہیں نیچے گریڈ کی ہیں، سب کی سب. لہٰذا ان حالات میں ہم نے آپ سب دوستوں کو کال دے دی کہ آپ آ جائیں سارے بیٹھ کے اس بارے میں مشاورت کر کے کہ ہم نے اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے کون سے اقدامات اٹھانے ہیں. لہٰذا آپ سب جو ہے نا ادھر کوئی ایسا فارمولہ طے کریں کہ یہ آج کے دن کی بات نہیں ہے، یہ روز کی بات بن جائے. روز ہم اپنے حقوق کے لیے کہیں نہ کہیں ہم اپنی آواز کو بلند کر کے کہیں نہ کہیں پہنچنے کی کوشش کریں. اس کے لیے باقاعدہ کمیٹیاں تشکیل دی جائیں. یہ کمیٹیاں بیٹھ کے اور آپس میں کوارڈینیشن پیدا کریں اور ایک آپس میں ایک اتحاد و اتفاق کی علامت بن کر جگہ جگہ پہنچ کر آفس پہنچ کر، چاہے وہ کوئٹہ جانا پڑے، چاہے اسلام آباد جانا پڑے، چاہے ہمیں اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر جتنے بھی آفیسر ہیں ان کے دفاتر جانا پڑے، ہم نے اپنے حق کو تحفظ دینے کے لیے اور اپنی نسلوں کے حقوق کو تحفظ دینے کے لیے ہمیں موومنٹ رکھنا پڑے گی. اور اس موومنٹ کے لیے ہمیں باقاعدہ
طریقہ کار طے کرنا ہوگا. لہٰذا آج کی اس نشست میں میری گزارش ہوگی کہ ہم سب مل بیٹھ کر ایک فارمولہ طے کریں. اس کے ساتھ ساتھ میری گزارش یہ بھی ہے کہ ہمارے بہت سارے ساتھی دور دور سے آئے ہوئے ہیں, اپنے خیالات کا اظہار کریں, بٹ مختصر اور جتنا بھی ممکن ہو سکے اپنے ٹائم ٹیبل کو بچاتے ہوئے جو بھی ہے